بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آسان علاج کے ساتھ میں ہوں ضیاء اللہ. بہت سے دوستوں کے فون آئے جس میں انہوں نے اعصاب کے لیے کوئی ایسی میڈیسن طلب کی جو بہترین ہو، آسان ہو اور مؤثر ہو. اس سلسلے میں اعصابی کمزوری کے لیے ایک بہترین کمبینیشن جو میں نے خود ترتیب دی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. بہت اچھی اور لاجواب رزلٹ ہے اس کے فوائد: نیند کا نہ آنا، اعصاب کا کمزور ہونا، کندھوں کا درد، یہاں کندھوں کا درد، جوڑوں کا درد، جسمانی کمزوری اور بدن کا درد کرنا، نیند کا نہ آنا، سر کا درد، ان تمام چیزوں کے لیے یہ بہترین چیز ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کس طرح اسے تیار کرنا ہے. اس میں ایک خود دوائی بنانی ہے، دو بازار سے لینی ہے، تینوں کی ایک ایک گولی آپ نے صبح اور شام دودھ کے ساتھ لینی ہے. انشاءاللہ پہلے دن ہی آپ کو فرق محسوس ہوگا. سب سے پہلے آپ نے لینا ہے کچلا، اسے آپ متبر کر لیں، ادرک کے پانی میں اسے بھگو دیں، جب نرم ہو جائے تو اسے چھیل کر اس کے اندر والا پتا نکال دیں اور اسے اسی وقت کوٹ لیں. اسے کٹ جائے اور چھلنی سے اچھی طرح زیرو چھلنی سے چھان لیں یہ، اور دودھ میرا کر خشک کر رہا ہے، یہ بہترین ہوگا. یہ وزن لینا ہے آپ نے 10 گرام، جلوتری آپ نے لینی ہے 40 گرام، اس کے ساتھ آپ نے سنڈ لینی ہے 100 گرام، زعفران اصل لینا ہے آپ نے، چاہے مہنگا آئے جو مرضی ہو، یہ آپ نے 10 گرام لینا ہے، کم نہیں ڈالنا. اور اس کے ساتھ آپ نے سرنجا چیری 40 گرام لینی ہے، دار چینی 100 گرام لینی ہے، اور الائچی خرد یہ آپ نے اس کے دانے 50 گرام لینے ہیں. ان تمام چیزوں کو آپ نے اچھی طرح سے کوٹ کر پیس لینا ہے، اور ادرک کے پانی کی مدد سے چنے کے بابرا گولیاں بنا لینی ہیں، اور دودھ میں رکھ کر آپ اچھی طرح سے خشک کر لیں. آج کل تو ویسے موسم بہت خشک ہے، جہاں رکھیں گے یہ خشک ہو جائیں گی. یہ آپ محفوظ کر لیں. ایک گولی یہ ہوگی سوموفر کیپسول، جو کہ راولپنڈی کے بنے ہوئے ہیں کمپنی کے، وہ آپ نے ایک لینا ہے، ایک یہ گولی، ایک سوموفر کیپسول اور ایک گولی حبے سالاجیت فولادی. یہ اجملی دواخانہ ملتان کی بنی ہوئی ہے، یہ آپ نے لینی ہے. یہ تینوں کو آپ نے ایک وقت کھانا ہے، صبح کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ. ایک خوراک آپ، دوسری ڈوز جو ہے آپ شام کو لیں گے. اللہ کے فضل سے پہلے دن ہی آپ کو بہت افاقہ محسوس ہوگا. پر آپ 20-25 دن مسلسل استعمال کریں. اگر گرمی محسوس ہو تو ہفتے کے بعد 2-3 دن ناگا کر لیں، پھر کھا لیں. اسی طرح کم از کم 3 ہفتے لازمی استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے مسلس مضبوط ہو جائیں گے، جو مسکولر پین ہے وہ ختم ہو جائے گی، جسمانی دردیں ختم ہو جائیں گی، جوڑوں کے درد میں بھی بہت افاقہ ہوگا، سر درد ہوگا ہو تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، اگر جسمانی دردیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی. تو آپ اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين